अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स। अगर आपने इस स्टोरी का मज़ा लेना है तो कानों में हैंड फ्री लगाइए, लाइट्स ऑफ कीजिए, आंखें बंद कीजिए और फिर ये स्टोरी सुनें। गारंटी है आपको ये स्टोरी ज़बरदस्त लगेगी और जो वाक़या इस स्टोरी में बयान किया गया है आप उसका खौफ अपने अंदर महसूस करेंगे। तो चलें जी, अब मज़ीद देरी नहीं करते और चलते हैं आज की स्टोरी की तरफ। करें ऑफ, कानों में लगाएं हेडफोन और आज की हॉरर स्टोरी का मज़ा लें और हाँ, इसे स्टोरी एंजॉय कर सकें। तो चलें जी, अब मज़ीद बातें नहीं करते और चलते हैं आज की स्टोरी की तरफ। महविश किताब में आंखें गड़ाए पढ़ने में इतनी मसरूफ़ थी कि उसे अंदाज़ा तक नहीं हुआ लाइब्रेरी खाली करने का वक्त कब से ख़त्म हो चुका था। वो काफ़ी दिनों से अपना एक पुरस्कार नावल ख़त्म करने की कोशिश कर रही थी, लेकिन उसका मज़ा बढ़ता ही जा रहा था। पता नहीं उस पुरस्कार नावल में ऐसी क्या बात थी कि महविश लाख कोशिशों के बावजूद आज वहाँ से उठ नहीं पाई थी। उसने सिर्फ एक बार नज़र उठाकर देखा था, कुछ लोग वहाँ किताबें पढ़ने में मसरूफ़ थे। इसके बाद कितना वक्त गुजर गया उसे पता ही नहीं चला। जब नावल ख़त्म हुआ तो उसने अपने चारों तरफ देखा तो वहाँ सिर्फ और सिर्फ गहरा सन्नाटा छाया हुआ था। महविश ने घड़ी में वक्त देखा तो उसके पैरों तले से ज़मीन निकल गई। घड़ी 8 बजे का वक्त दिखा रही थी, जबकि लाइब्रेरी ठीक 7 बजे बंद हो जाती थी। उसने जल्दी से अपना बैग उठाया और दरवाजे की तरफ बढ़ी। बाहर जाकर उसे अंदाज़ा हुआ कि मेन दरवाज़ा बिल्कुल बंद था, मतलब लॉक था। लाइब्रेरी बंद हो चुकी थी। लेकिन सर ने मुझे बताया तक नहीं, ये कैसे हो सकता है कि वो मुझे यहाँ अकेले बंद करके चले गए। वो सोचने लगी। महविश रोते हुए अपना बैग टिटोलने लगी, लेकिन मोबाइल वो घर छोड़ आई थी। उसके कपकपाते हाथ ठंडे पड़ने लगे। खौफ से उसका खड़ा रहना मुश्किल हो गया था, लेकिन उसने फिर भी हिम्मत नहीं छोड़ी और पूरी ताकत से दरवाज़ा बजाना शुरू कर दिया कि शायद कोई सुन लेगा। लेकिन रात के 8 बजे कोई लाइब्रेरी के आसपास नहीं भटकता था, तो कोई खोलेगा कैसे। चीख चीख कर महविश की आवाज़ बैठ गई थी। उसके हाथों में भी दर्द हो गया था, कब से वो दरवाज़ा बजा रही थी। उसने डरते हुए एक नज़र चारों तरफ दौड़ाई, जहाँ काला गहरा अंधेरा और सुकूत छाया हुआ था। हर तरफ हू का आलम था। उसने जल्दी से उसी कमरे की तरफ कदम बढ़ा दिए कि शायद वहाँ मुझे टॉर्च मिल जाए। अंदर जाने पर खुशकिस्मती से उसे एक अदद टॉर्च मिल ही गई। उसने कमरे का दरवाज़ा अंदर से बंद किया और कुर्सी पर सिकुड़कर बैठ गई। हर तरफ छाई खामोशी उसके डर को मज़ीद बढ़ा रही थी। दिमाग में चलते अजीबोगरीब किस्म के वहम ने उसका बुरा हाल कर दिया। वो बैठे बैठे खौफ से कपकपाती, पसीने से भीगती जा रही थी। उसका दिल इतनी तेज़ी से धड़क रहा था कि लगता था अभी सीना फाड़ कर बाहर आ जाएगा। वो अपनी माँ को याद करते हुए सिसक रही थी, जो आज उसे जाने से मना करती थक गई, लेकिन महविश अपनी ज़िद पर यहाँ मौजूद थी। पापा कितने परेशान होंगे, सब ढूंढ रहे होंगे। मम्मी का क्या हाल होगा, ये सोच उसके वजूद को चीर रही थी। आखिर मैंने क्यों नहीं मानी मम्मी की बात। एक अजीब सी आवाज़ ने महविश को सोचों से इस गहरे सन्नाटे में लाकर पटक दिया। आवाज़ ऐसी थी जैसे कोई आहिस्ता आहिस्ता पेट के बल से रखता हुआ फर्श पर घिसट रहा हो। महविश अपनी कुर्सी से उठी, शायद कोई इसे ढूंढता हुआ आया हो, लेकिन वो एहसास उसके रोंगटे खड़े कर रहा था कि कोई घसीटते हुए क्यों आएगा। इसी सोच के साथ महविश आहिस्ता आहिस्ता कदम बढ़ाती दरवाजे पर लगी चाबी लगाने की जगह पर अपनी आंखें टिकाए बाहर का मंजर देखने की कोशिश करने लगी, लेकिन बाहर घुप अंधेरा था। उसे कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। वो खामोशी से बाहर देख रही थी, तब उसे फर्श से ज़रा सा ऊपर 2 जर्द रंग की चमकती लाइटें दिखाई दीं, जो शायद ऐसी थीं जैसे 2 जुगनू। वो साकित एक जगह टिकी थी, लेकिन कुछ देर बाद महविश को महसूस हुआ कोई फिर से घिसट रहा है और वो लाइट भी आगे आती महसूस हुई। मुसलसल अंधेरे में देखने की वजह से महविश को अब धुंधला धुंधला सा दिखाई देने लगा था। जब उसने गौर किया
تو کوئی انسان نما چیز فرش پر سلگتی آگے بڑھ رہی تھی، اور وہ کوئی لائٹ نہیں بلکہ اس کی 2 چمکتی ہوئی آنکھیں تھیں۔ مہوش نے دونوں ہاتھوں کو مضبوطی سے اپنے منہ پر رکھ لیا، ورنہ اس کی چیخ سے وہ چیز اس کی طرف متوجہ ہو جاتی۔ مہوش کی آنکھیں یہ دیکھ کر خوف سے پھیلتی جا رہی تھیں۔ وہ گھبراہٹ میں دیوار سے ٹک کر بیٹھ گئی۔ وہ مخلوق اب قریب آ چکی تھی۔ اس نے گہری گہری سانسیں اندر کھینچنی شروع کی، جیسے کسی کی بو سونگھ رہی ہو۔ مہوش کو اس کی گڑگڑاہٹ صاف سنائی دے رہی تھی۔ اس مخلوق نے دروازے کو زور سے دھکا دیا۔ شاید وہ مہوش کی بو سونگھ چکی تھی۔ وہ بار بار دروازے کو ہاتھوں سے اندر کی طرف دھکیل رہی تھی۔ مہوش بے اختیار اٹھ کر کرسی کی طرف بھاگی۔ اس مخلوق کو قدموں کی آواز محسوس ہوئی تو اس نے دروازے کو جھنجھوڑنا شروع کر دیا۔ اسی کے ساتھ اس کی گڑگڑاہٹ بھی تیز ہوتی گئی۔ وہ وحشیانہ انداز میں دروازے کو پیٹ رہی تھی۔ اسے پتہ چل گیا تھا کہ اندر کوئی وجود موجود ہے۔ مہوش ڈر کے کتابوں کی سائڈ والی خالی جگہ چھپ گئی، لیکن وہ انتہائی خوف زدہ تھی۔ وہ چیز اب باقاعدہ دروازہ توڑ دینے کے در پر تھی، اور وہ کامیاب ہو گئی۔ وہ مخلوق تیزی سے کمرے میں مہوش کو ڈھونڈ رہی تھی۔ گھسٹتے ہوئے وہ ادھر سے ادھر گڑا رہی تھی، جیسے اسے صبر نہ آ رہا ہو اور وہ مہوش تک پہنچ جائے۔ مہوش سر گھٹنوں میں دیے بے حس و حرکت سکڑ کر بیٹھی تھی۔ اندھیرے میں وہ چیز ڈھونڈ ڈھونڈ کر رک گئی اور ایک زوردار چیخ ماری، اتنی تیز چیخ کہ مہوش کا جسم لرزنے لگا۔ اس کی چیخ سے لگتا تھا وہ اپنے شکار کو کھو چکی ہے۔ کافی دیر گزر گئی، ہر طرف خاموشی تھی۔ مہوش نے گھٹنوں میں رکھا سر ہلکا سا اٹھایا۔ سامنے کوئی موجود نہیں تھا۔ اس نے سکا سانس لیا اور ہلکے سے اٹھی۔ تبھی اس کے سر پر گیلا سا کچھ ٹپکنے لگا۔ اس نے ہاتھ لگا کر دیکھا تو چپچپی سی کوئی گیلی چیز تھی۔ اس نے بے اختیار اوپر دیکھا تو 2 چمکتی آنکھیں اسے شیلف کے اوپر دکھائی دیں، جو اسے ہی گھور رہی تھیں۔ اس کی آنکھوں کی روشنی میں اس کا چہرہ مہوش کو نظر آیا۔ چہرہ کیا تھا؟ گوشت کا لوتھڑا لٹکا ہوا تھا، جس سے خون ٹپک ٹپک کر اب مہوش کے سر کو بھگو رہا تھا۔ مہوش کو اپنے پیر محسوس ہی نہ ہوئے کہ وہ بھاگ سکے۔ اس مخلوق نے مہوش کے اوپر چھلانگ لگائی اور اسے بالوں سے پکڑ کر گھسیٹتی ہوئی کمرے سے باہر لے گئی۔ اس کے ناخن مہوش کے سر میں گڑے ہوئے تھے اور مہوش کی چیخوں سے سارا کمرہ گونج رہا تھا۔ وہ مخلوق اسے کمرے سے باہر لے جا کر بری طرح زمین پر پٹک رہی تھی۔ اس کا جسم خون سے تر تھا، لیکن وہ مخلوق اسے اٹھا اٹھا کر دیوار پر بری طرح مار رہی تھی۔ مہوش کا سر ٹکڑوں میں بٹ گیا۔ دیوار اور فرش پر خون ہی خون تھا۔ دور دور تک خون کے چھینٹے پھیلے ہوئے تھے اور مہوش مر چکی تھی۔ وہ مخلوق اس کا جسم بھنبوڑ کر کھاتی اور گرا رہی تھی۔ پوری رات موت کا راج رہا، اور پھر صبح کے 11 بجے وہاں پولیس کی بھاری نفری موجود تھی۔ سب اس منظر سے خوف زدہ تھے۔ کچھ لوگ باہر الٹیاں کرتے دکھائی دیے۔ مہوش کے بیگ سے پتہ چلا کہ لوتھڑے اسی کے ہیں۔ اس کی ماں بے ہوش تھی، جسے اب ہاسپٹل منتقل کر دیا گیا تھا۔ باپ کی حالت بھی غیر تھی۔ باہر اینکرز اور نیوز رپورٹ کرنے والوں کا ہجوم تھا۔ ہر طرف چہمگوئیاں ہو رہی تھیں۔ کسی کو اجازت نہیں تھی کہ وہ اندر جا سکے۔ وہاں پر کوئی ثبوت نہیں تھا۔ لائبریری کو لاک لگا دیا گیا۔ جو تصویریں کھینچی گئی تھیں وہ بالکل بلر تھیں۔ ہر تصویر میں بس اندھیرا دکھائی دے رہا تھا۔ سارے فوٹوگرافر سر جوڑے حیرت میں مبتلا تھے۔ جس نے تصویریں لی تھی وہ نیم پاگل ہو گیا۔ پتہ نہیں اس نے تصویروں میں ایسا کیا دیکھ لیا تھا۔ ساری تصویریں تو کالی تھیں۔ یہ گتھی سلجھ ہی نہ سکی اور کیس بند ہو گیا۔ جو اس کیس میں کسی بھی طریقے سے شامل تھا، اس نے یا تو نقصان اٹھایا یا پاگل ہو گیا۔ کچھ لوگوں کی ایکسیڈنٹ میں موت ہو گئی اور کسی نے خودکشی کر لی۔ سب کی بہتری کو مد نظر رکھتے ہوئے اس کیس کو مکمل طور پر بند کر دیا گیا تھا۔ 2 مہینوں کے بعد وہاں سے گزرتے ہوئے کچھ لوگوں کے سامنے ایک کتاب آ کر گری، جس میں مہوش کی پوری کہانی لکھی تھی کہ کیسے وہ وہاں پھنس گئی، کیسے اس نے خوف کو محسوس کیا،
وہ کیسے مری، سب لکھا ہوا تھا۔ جو لوگ وہاں سے گزرتے وہ کتاب سامنے آ کر گرتی، جیسے ہی وہ مہوش کی کہانی پڑھ لیتے کتاب غائب ہو جاتی، اور صبح ان لوگوں کی بالکل مہوش کی طرح موت ہوتی۔ یہ لائبریری اور مہوش کی موت وبال جان بن گئی تھی۔ اس بار کسی روحانی علم والے سے رابطہ کیا تو ان کے کہنے پر لائبریری کے آس پاس کی جگہ بڑا سا گڑھا کھود کر وہاں جھاڑیاں ڈال دی گئیں تاکہ لوگ کسی صورت وہاں سے گزر